أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سورہ یونس آیت نمبر 27. اور جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو ان کی برائی کے برابر سزا ملے گی اور ان پر ذلت چھا جائے گی. ان کو اللہ کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہ ہوگا. ان کے چہروں کی سیاہی کا یہ عالم ہوگا کہ ان پر گویا اندھیری رات کے ٹکڑے اڑا دیے گئے ہیں. یہی لوگ دوزخی ہیں, یہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.